السلام علیکم سامین، آج کی ہیڈ لائنز لے کر میں محمد رفیع آپ کا دوست حاضر۔ سامین، آج کی پہلی خبر یہ ہے کہ اس وقت آئی سی سی وومینز ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ کا پہلا سی بی فائنل کھیلا جا رہا ہے انڈیا اور آسٹریلیا کے درمیان۔ دوستو، دوسری خبر یہ ہے کہ بنگلور میں جی ٹوینٹی کنٹریز کے فائنینس منسٹرز اور ہمارے سینٹرل بینک کے گورنرز، سینٹرل بینک مطلب آر بی آئی کے گورنرز کے درمیان ایک میٹنگ جاری ہے۔ دوستو، تیسری خبر میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں وہ یہ ہے کہ رشیا کے صدر ولادیمیر پوتین نے یہ چنتا ظاہر کی ہے کہ نیٹو دیش شاید رشیا پہ حملہ کریں گے، لیکن یو ایس اے کے صدر جو بائیڈن نے بتایا ہے کہ رشیا پر حملہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، لیکن یوکرین کو سمرتھن دیتے رہیں گے اور نیٹو دیش ڈیوائیڈ نہیں ہو سکتے۔ اور ایک بات جو انہوں نے کی، وہ نیٹو دیش یوکرین کو مدد کرتے کرتے تھک نہیں جائیں گے۔ اور چوتھی سب سے بڑی خبر جو آج کی ہے وہ یہ ہے کہ چائنا اور انڈیا نے ریمیننگ فرکشن پوائنٹس پہ ڈس انگیجمنٹ کرنے کے لیے ایک دوسرے کو پرپوزل سینڈ کیے ہیں۔ تھینک یو۔